السلام علیکم ناظرین کرام, بدھ کا روز یہ زندگی ہے پروگرام. آپ کا میزبان روحان بن شمس آپ کے پیش خدمت ہے اسلام چینل اردو اسکائی 851 کے اوپر, اسلام چینل اردو ڈاٹ ٹی وی کی ویب سائٹ کے اوپر. جیسے کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں, دنیا میں جس بھی جگہ سے جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کے میزبان آپ کے ساتھ ایک گھنٹے کے لیے دوبارہ شامل ہے. یہ زندگی جس کو میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ اپنی خوبصورتیوں کے ساتھ, اپنے رنگوں کے ساتھ, اپنی مسکراہٹوں کے ساتھ, اپنے غموں کے ساتھ, سب ملا کے جو ایک خوبصورت سا ایک مہلت ہمیں بنتی ہے, خوبصورت سی ایک جو زندگی بنتی ہے, اسی کے رنگ سمیٹے, اسی کی باتیں لیے, اسی کے کہکہوں کو ایک ساتھ بکھیرتے ہوئے آپ سب کے سامنے ایک گھنٹے کے لیے میں آ دھمکا ہوں, جیسے کہا جاتا ہے. میں جاؤں گا نہیں ایک گھنٹے تک, کہیں بھی آپ کے اسکرین کے اوپر ہوں گا. ناظرین کرام, انسان اللہ تعالیٰ کی سب سے خوبصورت مخلوق ہے. اللہ تعالیٰ نے جس کو احسن الخالقین کہا جاتا ہے, بنانے والوں میں سب سے بہترین خالق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اور اس میں بھی سب سے بہترین جو اللہ تعالیٰ نے ایک پرفیکٹ تخلیق کی وہ انسان کی ہے. حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے شروع ہونے والا جو سلسلہ ہے یہ تا قیامت جاری رہے گا, اور جتنے انسانوں کی ارواح کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے ایک ایک کر کے اس دنیا کے اندر اسٹیج کے اوپر اپنا آ کے رول پیدا کریں گے, اپنا رول پلے کریں گے, اور پھر اس اسٹیج سے ہٹتے چلے جائیں گے. ہماری زندگیوں کے اندر اکثر ہم کیا کیا کرتے ہیں کہ انسانوں کو ان کے کرداروں سے پہچاننا شروع کر دیتے ہیں. کسی ایک شخص کی کوئی بات ہمیں اگر بری لگ جائے یا اچھی لگ جائے تو ہمارے ذہن میں اس کا خاکہ یہی بن جاتا ہے کہ یہ شخص اچھا ہے یا یہ شخص برا ہے. پھر وہ جتنی بھی اچھی باتیں کرے اگر وہ ہمارے ذہن میں برا ہے تو وہ برا, اور اگر جتنی بھی بری باتیں کریں اور ہمارے ذہن میں اگر وہ اچھا ہے تو وہ اچھا رہا کرتا ہے. ضرورت اس چیز کی ہوتی ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کے اندر ایک منٹ کے لیے, کچھ لمحوں کے لیے انسان کو ان کے کرداروں سے نکل کے پہچاننے کی کوشش کریں. خالق نے جو ایک اتنی خوبصورت مخلوق بنائی ہے, اتنے اچھے انسان کو ڈیل ڈول شکل و شباہت اور ہر چیز کے لحاظ سے پرفیکٹ بنایا ہے, اس کو ہمارے ذہنوں کے اندر بنے ہوئے سانچوں سے نکل کے انسان کی حیثیت میں سوچنا شروع کریں. میں اکثر کہا کرتا ہوں, میرے کئی دوست جیسے آرمی کے اندر ہوتے ہیں, یونیفارم کے اندر ایک پرسونا ہے, ایک کردار ہے. ہم سمجھتے ہیں بڑے ٹف لوگ ہوں گے, بڑے خوبصورت, بڑے جو جوان اور کڑیل قسم کے لوگ ہوں گے, لڑتے رہیں گے. لیکن میں نے ایسے جوانوں کو بھی دیکھا ہے کہ جو اپنی ماں کا جب ماتھا چومتے ہیں گھر سے نکلتے ہوئے تو ان کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں. جب اپنے بچوں کو خدا حافظ کہتے ہیں اور سرحدوں پہ چلے جاتے ہیں تب ان کے دل رو رہے ہوتے ہیں. ہر کردار کے پیچھے ایک کہانی, ہر انسان کے پیچھے ایک داستان, ہر سوچ کے پیچھے ایک خیال, یہ وہ چیز ہے جو ہمیں انسان بناتا ہے اور انسانی زندگی کو خوبصورت بناتا ہے. انسانوں سے بڑھ کے انسانوں کا خیال اس وقت بھی رہنا چاہیے کہ جب یہ انسان اس دنیا سے جانے کا اپنا سفر باندھیں, رخت سفر باندھیں اور آخرت کی منزل کی طرف بھی چلنا شروع کر دیں. اور میری انتہائی خوش نصیبی کہ میرے ساتھ آج ایسے ہی دو مہمان موجود ہیں کہ جنہوں نے نہ صرف انسانی زندگی کو اس دنیا کے اندر محدود سمجھتے ہوئے اس کے بارے میں اپنے خیالات کا بھی اظہار کرتے ہیں, اس کا خیال بھی رکھتے ہیں, بلکہ آگے جو آنے والے مرحلے ہیں اس کے پہلا جو اسٹیپ ہے جو قبر کا مرحلہ ہے اس کی طرف بھی اپنی توجہ پوری رکھتے ہیں, اس کے لیے بھی انسانوں کی خدمت کے اندر مشغول ہیں, اور ایٹرنل گارڈنز کے نام سے ایک ایسا خوبصورت اور عظیم و شان پروجیکٹ شروع کیا ہوا ہے کہ جس میں برطانیہ کے اندر, خصوصاً لندن کے علاقوں کے اندر جو مسلمان اس دنیا سے گزرتے ہیں, ان کا سفر آخرت شروع ہوتا ہے, ان کے لیے ایک ایسا بہترین انتظام کیا جا سکے کہ عزت, آبرو اور انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ ان کے سفر کی طرف انہیں روانہ کیا جا سکے. آصف حسن علی صاحب جو کہ بزنس ڈیولپمنٹ مینیجر ہیں ایٹرنل گارڈنز کے, اور تمکین ریاض صاحب جو کہ پیٹرن بھی ہیں اور سب کچھ بھی, انہوں نے بتایا میں سب کچھ کرتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے اندر, آج میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ ٹھیک ٹھاک ہیں. اردو, پنجابی, انگلش سب؟ اب معافی چاہتا ہوں, اردو اتنی اچھی نہیں ہے, میری بھی اتنی اچھی نہیں ہے, پنجابی زیادہ بول دیں گھر میں, اردو کم بول دیں. بس یہ آپ پنجابی بولیں سمجھ تو میں لوں گا اس کا, اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کی ماشاء اللہ بہت اچھی ہے. اچھا, میں بھی سیکھ رہا ہوں ویسے, ایسا ایسا کان میں بولتے رہتے ہیں, چلتی رہتی ہے. اچھا, آصف صاحب مجھے یہ بتائیں کہ جو ایٹرنل گارڈنز کا آپ کا پروجیکٹ ہے, جو کہ ایک قبرستان اور ایک بالکل اسکریچ سے آپ نے شروع کیا, بلکہ اس سے پہلے تو میں آپ کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ آپ نے بھی 50 سال پہلے آغاز کرتے ہیں یہاں پہ بالکل چھوٹے سے آ کے, کیا سوچ تھا, کیا خواب تھا کہ کیسے اس کو لے کے آگے چلنا؟ بس یہ ریحان بھائی جزاک اللہ آپ کا انوائٹ کرنے کے لیے ہم کو, یہ کہ اللہ کا کرم ہے الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا ہے. یہ موقع سب کو نہیں ملتا, پر میں شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا کہ یہ کمیونٹی کے لیے کہ ہم یہ کام کرنے کے لیے. شروع یہ ہوا تھا کہ میں شروع سے ڈیولپمنٹ مینیجر, ہوم بیس میں مینیجر تھا, اس کے بعد تھوڑا بزنس کیا, اس کے بعد میرے کانٹیکٹ تعلقات سارے مسجد کے ساتھ, مطلب جتنے بھی کرائڈ میں ہیں, تو سب کا یہی خواہش ہے کہ مطلب کہ زمین کم ہو جا رہی ہے تو کوئی زمین لبے. 10-15 سال سے ہم ڈھونڈتے رہے
کی زمین تو آپ کو معلوم ہے لندن میں کتنا پرائز ملتا ہے, ادھر مل بھی جاتی ہے تو پھر اس کا پلاننگ نہیں ملتا. تو یہ بہت مشکل رہا ہمارے لیے. تو یہ کہ ہم نے جب دیکھا نا کہ مطلب کہ گارڈن آف پیس جو ہے انہوں نے ہے نوٹ میں بہت خوبصورت کھولی, وہاں میری آنٹی بھی دفنائی گئی تھی. تو میرا خواہش یہی تھی کہ ہم ایسے ہم کو بھی ایسے کرنے چاہیے پروجیکٹ نزدیک کوئی. تو سب نے جو علماء نے اور مجھے پوش کیا کہ یہ جو اپرچونیٹی ملی مجھے یہ کمپنی سے کیمنل پارک لمیٹڈ, یہ انہوں نے یہ زمین خریدی 30 million pounds کی. اچھا. تو انہوں نے پہلے سوچا کہ مطلب کہ یہ خود کوئی ڈیولپمنٹ کریں گے, ایسے کریں گے. پھر انہوں نے جب میرے ساتھ بات کی, انہوں نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ مطلب کہ یہ ایک حصہ جو ہے نا ڈیڈیکیٹڈ ایریا وہ آپ کے لیے ہو جائے. میں کہا الحمد للہ ہوگی چاہیے ہم کو, یہ 12 miles سفر تھا کرائیڈن سے. تو جب میں علماء سے بات کی تو انہوں نے بولا کہ یار اور تو کچھ ملنا نہیں اس کے بغیر, دیکھو کیا ہوتا ہے, اسٹارٹ تو لو. بالکل بالکل. تو آپ کو معلوم نا کہ مطلب جب ہم چندہ اکٹھا کرتے ہیں نا وہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا, اسپیشلی یہ معاملے میں. تو یہ اپرچونیٹی مل رہی ہے, تھوڑا دور لگتا ہے نا سب کو, کہ ابھی تو بہت دیر ہے, ابھی تو جوان ہوں میں, کام ہوتا نہیں ہے اتنی دیر. پر یہ اپرچونیٹی مل رہی تھی کہ ہم کو ایک پینی نہیں کھانی چاہیے اس میں, بس یہ کمٹ کرنا تھا کہ یہ جتنے بھی دفنائے جائیں, جتنے کی فوتگی ہو جائے گی نا لندن میں وہ یا دفنائے جائیں گے. تو الحمد للہ یہ 3 years ہو گئے ہیں مطلب یہ پروجیکٹ کو. بالکل اسکریچ پر شروع کیا تھا میں, وہ میرے ساتھ ایک ساتھی تھا محمد جو میرے ساتھ کام کرتا ہے. تو ہم نے الحمد للہ دعاؤں کے ساتھ, کمیونٹی کی دعاؤں کے ساتھ, تو اس وقت ہم نے پہلا بیریئر کیا, بچہ کا کیا, پھر 100 years کی عمر کا کیا, پھر مطلب یہ کہ ڈیتھ جسے بولتے ہیں کہ ڈسکریمنیٹ نہیں کرتی, سب کو جانا ہے, کس نہ کس نے جانا جانا ہے. تو یہ کہ ہم نے اس کے بعد شروع کیا, پہلے سال میں ہم نے 50 lakh کو دفنایا, لوڈ ونس کو دفنایا. پھر دوسرے سال میں ہم نے اپرچونیٹی دی سب کمیونٹی کو نا کہ ایڈوانس پرچیز کریں. مطلب یہ سائٹ الحمد للہ یہ پارک ہے, کیمنل پارک, اس کی لک آفٹر جو ہے نا بہت خوبصورت ہے, اس کی مینٹیننس ہوتی ہے, لک آفٹر ہوتی ہے. تو ہمارے پاس 55 acres ہے. تو ہم نے پہلے صرف 10 acres ڈیولپ کیا, تو اس میں ہم نے 4000 acres ایڈوانس بیچ چکے ہیں سب کو, آرگنائزیشن کو, انڈیویجول کو, فیملیوں کو. تو پلس تقریباً 250 بچوں کو اور آدھے لوڈ ونس کو ہم نے دفنا چکے ہیں. چلیے تمکین صاحب مجھے بتائیں, آپ کا جیسے مفتی صاحب ابھی تذکرہ کہہ رہے تھے, آپ کا انٹریکشن کئی چیریٹیز کے ساتھ رہے ہیں, کمیونٹی میں مختلف لوگوں سے آپ کی بات چیت ہوتی ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, ریکوائرمنٹ جو ہے یہاں پہ اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ریکوائرمنٹ کے حساب سے جگہیں موجود ہیں, کم ہیں, زیادہ ہیں, کیا صورتحال ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ریحان صاحب, بات یہ ہوئی تھی کہ کوئی 20 years پہلے ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ زمین بہت کم ہو رہی اور مسلمان کے لیے جگہ نہیں ہے, جیسے ہم نے ان کو دفنانا ہے اور رخ ان کا سر کہاں ہونا چاہیے, پیر کہاں ہونا چاہیے. بے شک. تو کوئی 15 years ہو گئے تھے مسلم ایسوسیشن آف کروئیڈن نے یہ شروع کیا تھا کہ زمین ڈھونڈنے میں, تھوڑا سا کلیکشن بھی ہم نے کیا ہے, پھر وہ کاؤنسل اجازت نہیں دیتی تھی, پھر کچھ نہ کچھ ہوتا تھا. پھر اچانک 2-3 years پہلے آصف نے کہا کہ مجھے یہ اپرچونیٹی مل رہی ہے. ہم نے کہا بسم اللہ, تو کافی دن سے انتظار تھا, ہم 15 years سے ڈھونڈ رہے ہیں کہ کچھ کریں اور آصف صاحب آ گئے ماشاء اللہ. تو ایسے ہوا, تو اللہ سنتا ہے دعاؤں, اللہ کو پتا کہ کیا کیا ہونا ہے. تو جتنے لوگ مسلمان ہیں ان کو کہاں دفنانا ہے, کیسے کرنا ہے, ہم تو بس ایسے ہی کر رہے ہیں. میں خیال میں دکھا بھی نہیں کچھ مناظر اسکرینز کے اوپر, کہ وہ جو پورا اس کا علاقہ ہے اور پورا بڑے 55 acres پہ محیط ہے, بتانے کی کافی بڑی اسپیس ہے. اس کا دوسرا یہ فائدہ کہ سنت شریعت کے مطابق ہے, ہم باکس کے بغیر دفناتے ہیں. ہم نے یہ بھی فتویٰ لے چکے ہیں کہ ہم ڈبل بھی دفنا سکتے ہیں, بلکہ ہم آگے کے فیوچر کی سوچ رہے ہیں کہ ہماری نیکسٹ جنریشن اور جنریشن آفٹر پھر بھی زمین کم ہونی چاہیے. تو کیوں نہ ابھی سوچے کہ ہم تھوڑا سا زیادہ ڈیپ کریں, تو ڈبل دفنائیں, فیملی کو اپرچونیٹی دے کہ فیملی ممبر ایک اور کو بھی دفنا سکتا ہو, تاکہ اسپیس بڑھتی چلے. بالکل. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے بڑی مشہور, کہ عقل مند آدمی وہ ہے کہ جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور آنے والے کل کی تیاری کرے, اور بیوقوف وہ ہے کہ جو اپنے خواہشوں کی پیروی کرتا چلے اور اللہ پہ تمنا رکھے. تو تصاویر میں جو آپ مناظر دیکھ رہے ہوں گے اس کے اندر,
یہ میرا آپ کا اور ہم سب کا آخری گھر ہے میرے خیال میں, جتنے ہمارے بڑے پلاٹ ہو جائیں, مکان ہو جائیں, پراپرٹیز ہو جائیں, آخر کار کو یہ دو گز زمین کا ہی ٹکڑا ہوتا ہے کہ جو انسان کو, چاہے سکندر اعظم ہو یا کوئی انتہائی ہوملیس غریب آدمی ہو, ہر کسی کو ایک روز آخر کار کو اسی گھر کے اندر جانا ہوتا ہے. اور یہ میرے خیال میں ہمارے دوستوں کی, یہاں پہ آصف صاحب کی اور تمکین صاحب کی اور باقی جو کرائیڈن کے ماشاء اللہ سے مسلمان دوست موجود ہیں, بہت بڑی ان کی یہ خدمت ہے اور بہت بڑا ان کا ایک پروجیکٹ ہے کہ آنے والے کل کی تیاری کے لیے یہیں سے مسلمانوں کی تیاری کے لیے کوئی ان کے لیے آسانیاں پرووائڈ کی جائیں, کچھ ایسی جگہیں پرووائڈ کی جا سکیں کہ جیسے آج سے آپ کا تذکرہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ آج کی نسل بلکہ آئندہ آنے والی نسلیں جتنی ہیں ان کے پاس بھی ایک اپرچونیٹی ہو کہ اس کو لے کے چل سکتے ہیں. ہمارے پروگرام میں ایک سوال ضرور شامل ہوتا ہے, ہم ہر پروگرام کے اندر جو ایک سوال پوچھتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ ہمارا سوال کون سا آئے گا, تو جب بھی سوال آئے گا تو اس کے اوپر آپ کو تصویروں کے اندر دکھائیں گے اور بتائیں گے کہ کون سے ایسے سوالات ہیں کہ جس کو ہم آپ کے ساتھ شامل کرتے چلے جاتے ہیں. اور یہ جو تصاویر دکھا رہے ہیں, میرے خیال میں یہ بھی سوال ہو سکتا ہے کہ یہ کہاں کی تصاویر ہیں, جو آپ دیکھنا چاہیں جو بتا سکتے ہوں, جو اس جگہ پہ جا چکے ہوں. آصف صاحب تو ہنس رہے ہیں, انہیں پتہ ہے یہ کون سی جگہ ہے, اس لیے ان سے سوال نہیں پوچھا جا سکتا, لیکن اگر آپ کو معلوم ہو کہ یہ کہاں پہ واقع ہے, اس کے آس پاس کون سا علاقہ ہے, تو ضرور ہمیں آپ کال کر کے بتا سکتے ہیں. پروگرام میں شامل ہونا چاہیں تو آپ ضرور لائیو کالز کر کے بھی اس پروگرام کے اندر ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. اچھا, کرائیڈن کا جو ایریا ہے یہ لندن کے تھوڑا سے کنارے کی طرف سمجھنے لگتا ہے, بالکل 8 میل کا فاصلہ, یہاں سے 8 میل کا فاصلہ سینٹرل سے. سینٹرل ناپ کیا ہے یہاں پہ, پورا ناپ کیا ہے یہاں پہ ایک ساتھ 8 میل کرائیڈن کے اندر مسلمانوں کی آبادی کتنی ہے اس علاقے میں؟ 30,000 مسلمان ہیں ماشاء اللہ. اور کرائیڈن ایسا ہے, اٹس دا بگیسٹ پاپولیشن آف پیپل ان دا ہول آف دا یو کے. کرائیڈن کا جو برہ ہے نا, اس میں سب سے زیادہ لوگ ہیں, سنگل برہ میں. زمین کی طرف نہیں, لوگوں کی. صرف کرائیڈن میں 12 مسجد ہیں آفیشیل. مین مسجد جو ہے کرائیڈن مسجد ہے, سب سے بڑی ہے. اس میں 2 جمعے ہوتے ہیں اور وہ 3-4 ہزار لوگ نماز پڑھنے آتے ہیں ہر جمعے میں. یہ بہت اس کی فیسلٹی ہے وہاں. پر دوسرا بات ہے یہ کہ یہ اٹرنل گارڈن میں ہم نے یہ بھی رکھا ہے, آپ نے بتایا ابھی بتایا نا کہ مطلب دوسرا کو بھی دیکھنا چاہیے جس کو کوئی افورڈ نہیں کر سکتا, جس کو بولتے ہیں ہم بولتے ہیں لوارس. ہمارے پاس کافی لوارس بھی آتے ہیں جی, ریورڈ مسلم ہوئے یا کوئی بھی اور بھی ہوئے. ہم الحمدللہ ہمارے ڈاکٹر ڈائریکٹر نے نان مسلمان ہیں, انہوں نے ہم کو ایسے فیسلٹی دیے کہ ان کو ہم فری دفناتے ہیں. صحیح, بچوں کو اپ ٹو ایج آف 12 ہم فری دفناتے ہیں, ایک پینی نہیں لیتے وہاں سے. تو ہمارے تعلقات فری ڈاکٹر بھی ساتھ ہیں, وہ بھی آپ کے چارج نہیں لیتے. اس بچوں اور آپ کو معلوم ہے وائرس کے آگے پریشان ہوتے ہیں, تو یہ پریشانی نہیں ہونی چاہیے ہمارے مسلمانوں کے لیے. فیسلٹی ہو تو اس کو مہیا کی جا سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہمارے دیکھنے والے جو کالرس, اگر آپ اس پہ بات کرنا چاہیں, کوئی سوال پوچھنا چاہیں, کوئی آپ کے ذہن میں کنفیوژن ہو, تو ضرور یہ بڑا اچھا موقع ہے کہ آج کے پروگرام کے اندر آپ کال کر کے آصف صاحب سے, تمکین صاحب سے اس کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں. کیونکہ بڑا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہوتا ہے, ہر انسان کو ویسے تو اس مرحلے سے ضرور ہی گزرنا ہے, لیکن جو آپ کے محبت کرنے والے ہوتے ہیں, آپ کے آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں, ایک انتقال کے بعد ایک گھر کے اندر کے جہاں پہ انتقال ہو چکا ہو, فوراً ان چیزوں کے بارے میں سوچنا, تیاری کرنا, پیسوں کو جمع کرنا, لینڈ کو ارینج کرنا, کافی مسائل ہو سکتے ہیں. میرے خیال میں اس صورتحال کے اندر یہ بڑا اچھا اس لحاظ سے بھی انیشیٹو ہے کہ ایک ہیلپنگ ہینڈ ہو سکتا ہے, ایک ہولڈنگ ہینڈ ہو سکتا ہے, کہ جب انسان کا دل دکھی ہو, انسان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو, جب اپنے ہاتھوں سے اپنے پیاروں کو زمین کے اندر دفنانے کا مرحلہ ہو, تو کسی بھی انسان کے لیے آسان نہیں ہوا کرتا ہے. لیکن اس مرحلے کے اندر یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس اٹرنل گارڈنز کے پروجیکٹ کے ذریعے سے ایک ہیلپ, ایک اپرچونیٹی آپ کے پاس ہے کہ آپ رابطہ کر کے ان سے مدد کر سکتے ہیں. ان سے کوئی ہیلپ لینا چاہیں, کوئی انفارمیشن لینا چاہیں, تو ضرور رابطہ کر کے آپ اس سے فائدہ بھی ضرور اٹھا سکتے ہیں. اور آج کے پروگرام اس لحاظ سے خاص ہے کہ ہم یہ زندگی میں بڑے جو ہے وہ ویسے بات کرتے ہیں, کوئی مذاق ہو رہے ہوتے ہیں, کوئی وہ ہو رہے ہوتے ہیں, تو یہ بڑا اچھا ہے کہ زندگی کا اگلا مرحلہ تو یہی ہے. میرے خیال میں یہ بھی کنیکشن اس لحاظ سے بنتا ہے کہ یہ زندگی میں شامل ہے ہمارے جینا مرنا ہر لحاظ سے. مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ کے پاس لوگ آتے ہیں ابھی, کیا لندن کے اندر سے آ رہے ہیں یا پورے یو کے کے اندر سے آپ کے پاس لوگ آ رہے ہیں؟ کہاں سے زیادہ آپ کو نظر آتے ہیں کہ لوگوں کا رجحان ہے اور آ رہی بکنگز آ رہی ہیں؟ ہمارے زیادہ لوگ جو آ رہے ہیں وہ ساؤتھ ایسٹ لندن سے آ رہے ہیں. صحیح, بلکہ ہمارے پاس الحمدللہ گارڈن آف پیس آلریڈی ہے دوسرے سائڈ ایسٹ کی طرف سے. سو زیادہ تر لوگ دس سائڈ ہے. ہمارے کو انکوائری آ رہی ہے, فرانس سے بھی آ رہی ہے. اچھا, وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم کو یہاں دفنانا ہے, ہم جو فوت ہو جائیں گے یہاں ہم آ سکتے ہیں کہ نہیں؟ میں بھی ضرور آ سکتے ہیں. آپ کے ریگولیشن پتہ کریں کیا مسئلہ ان کا, آپ ضرور لے سکتے ہیں. ویسے تو یہ کہ جب جہاں فوت ہوگی وہاں
دفعہ آنا چاہیے, ویسے کوئی مسئلہ ہے تو دیٹس ڈیفرنٹ. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, ان سے آپ کی اجازت سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ. میں نے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اچھا تو نہیں لگتا یہ, لیکن زندگی زندگی مر بڑھا کر موت, زندگی میں انسان آپ نے یہ سوچ رکھے, یہ قبر جو آپ بتا رہے ہیں اس کے چارجز کا کچھ آپ بتا سکتے ہیں لائن دے؟ حاصل صاحب, ہاں جی ضرور بتا سکتے ہیں. کافی لوگ ہم کو پوچھتے ہیں کہ مطلب یہ ہم کور لے لیتے ہیں تو ہم کو اللہ تعالیٰ نہیں موقع دیتا کہ مکے اور مدینے میں فوتگی ہونے کے لیے, تو کیا ہوگا؟ یہ اس کا یہ ہوگا کہ آپ کی فیملی کور ہے, آپ نہیں استعمال کرتے, آپ فیملی کو دے سکتے ہیں یا کسی لوارث کو دے سکتے ہیں. ہمارا پرائز جو ہے ہمیں ابھی رکھا ہوا ہے نا, یہ پروموشن پرائز رکھا ہوا ہے, اسٹینڈرڈ پرائز کوئی فوتگی آ جاتی ہے اس کے 2500 ہے, کوئی پہلے خریدتا ہے نا اس کے 2300 ہے. اس میں پورا جو ہے تو ہوتا ہے نا ڈگ فی, مینٹیننس اور پلیک, سب کچھ انکلوسیو ہے پورا, اس کو کوئی اور چارجز نہیں اس کی بات ہوتے ہیں. اور اس میں کونسل سے رجسٹریشن اور جو ہمارا گراؤنڈ جو ہے نا وہ پرائیویٹ گراؤنڈ ہے, تو یہ اس وجہ سے یہ آپ 8-12 فیس نہیں دینی پڑتی, یہ بھی مسئلہ ہو جاتا کہ کونسل سیمیٹری کے لیے نا, ہاں دوسرے 12 سے آ رہے ہیں اس کی چارج 10,000 پاؤنڈ ہے, یہ ہم نے بالکل کم رکھے ہیں اس وجہ سے لیے کہ ابھی ابھی جگہ ہے ہمارے پاس, یہ نہیں کوئی معلوم کہ ابھی نیکسٹ ایئر اور ایئر آفٹر ڈائریکٹ لندن کی طرف وہ رہتی ہیں تو کیا کرائیڈن میں وہ ڈائریکٹ بکنگ کرا سکتے ہیں؟ ضرور. میں آپ کو ایک اور خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ جو ایسٹ لندن کے ریزیڈنس جو ہے نا ٹاور ہیملٹس کے لیے, ان کا ٹاور ہیملٹس کا پوسٹ کوڈ ہے, ان کے لیے لوفر رومان نے جب چھوڑا تھا نا میئر, انہوں نے 6.2 ایکر ہمارے سے خریدی ہے. اچھا, تو انہوں نے سبسڈائز کیا ہے 667 پاؤنڈ, جو شخص فوت ہو جاتا ہے نا ٹاور ہیملٹس میں اس کو صرف 660 پاؤنڈ دینے پہ. کیا بات ہے! اور یہ کونسل کی ارینجمنٹ, یہ کونسل نے ارینج کیا ٹاور ہیملٹس ریزیڈنس کے لیے. صحیح ہے, پر آپ ٹاور ہیملٹس کے ریزیڈنس ایڈوانس پرچیز نہیں کر سکتے, ایڈوانس پرچیز کرنا پھر پرائز وہی جو آپ کو بتائیے 2300. بہت شکریہ جناب کال کرنے کا, اور یہ بڑا اچھا میرے خیال میں اس لحاظ سے بھی موقع ہے کہ واقعی میں یہ سوالات اکثر زندگیوں میں ہم سوچتے بھی نہیں ہیں, جب یہ مرحلہ ایک دم آتا ہے تب ہمارے ذہنوں میں یہ چیز ایک دم آتی ہے کہ اب میں کہاں جاؤں اور کیا کروں اور کہاں سے میں اس کا پورا انتظام کروں. تو یہ بڑا اچھا موقع ہوتا ہے کہ جو بھی آپ کے ذہن میں سوال ہو سکتا ہے آپ ضرور کال کر کے پوچھ سکتے ہیں. آصف صاحب, تمکین صاحب یہاں پہ موجود ہیں, جوابات دے رہے ہیں, اور کئی چیزیں جیسے مجھے بھی آج پہلی بار پتہ چل رہی ہیں, ٹاور ہیملٹس کی جیسے سبسڈی کا جیسے تذکرہ ہوا 667 پاؤنڈس کے اندر پورا انتظام وہاں پہ ہو سکتا ہے اگر آپ کے پاس انٹرنل گارڈنس, تو بڑا اچھا ایک موقع ہوتا ہے. اور ہماری مسلمان کمیونٹی کی تمکین صاحب میرے خیال میں اسٹرینتھ جو ہماری طاقت ہے وہ یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کر کے چلتے ہیں, ایک شخص دوسرے کو بتاتا ہے دوسرے تیسرے کو, ایسا ہی ہے. بالکل ایسے ہے, اور ہم دونوں مسلم ایسوسیشن آف کرائیڈن کے ممبرز بھی ہیں, اور ہر جمعہ مسجد کے بعد ہم کھڑے ہوتے ہیں کہ کسی کوئی مثال ہوئے کوئی مسئلہ ہوئے ہم سے آ کے مشورہ کریں, ہم ان کو ڈائریکٹ کریں, اور سب کرائیڈن ایریا میں ہے ماشاء اللہ سب ہم کو جانتے ہیں وہاں. اور یہ بھی میں کہنا چاہتا کہ میں نے بھی پری بکنگ کر لی, آپ نے بھی کر لی آگے کی تیاری, میں نے آگے کی کر لی, اس لیے کہ جب ہم نے نہیں کی تو لوگوں کا کیسے ہم کہہ سکتے ہیں, تو ہم نے بھی تھوڑا کرنا. ہاں پتہ نہیں کہاں موت ہونی ہے یہ تو ہمیں نہیں پتا, لیکن ہم فیملی کے لیے پری بکنگ کر لی, پوری کر لی, تو ہم نے کہ بچیوں پہ نہ پڑے کسی کو نہ پڑے ہم نے پیمنٹ بھی کر دی, جائیداد آپ نے اصلی جگہ بنا لی, یہاں پہ پراپرٹی بنے نہ بنے اصلی پراپرٹی بن چکی ہے, پلاٹ نمبر بھی مجھے ملے اور دھا بھی دے گئی, یہاں ہم نے جانا ہے, اب اگلی بار پلیک بھی نہیں بنوا لیے گا پہلے سے, پلیک انتظار کر رہے ہیں, پلیک پہ ڈیٹ بھی لکھوا دیں پھر کیا ہوگا. پر جان بھائی آپ کو معلوم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کل نفس انسان کا تو موت, کہ ہر شخص نے یہ موت یہ کوئی نہیں کہہ سکتا, مسلمان ہو یا نان مسلمان ہو سب نے یہ تک. ابھی اب یہ پروگرام آنے سے پہلے ایک شخص ہم جانتے ہیں وہ 31 ایئر اولڈ موٹر بائک ایکسیڈنٹ سے فوت ہو گیا, ہم وہاں سے آ رہے تھے, میں سوچ رہا تھا کہ چار بچے اس کے ایج کیا کچھ نہیں, 31 ایئر اولڈ
اس وجہ سے یہ لوگ کافی علماء نے ہمارے پارک میں آ کے اناؤنسمنٹ بھی کیا, لوگوں کو بتایا بھی ہے کہ یہ اس کے لیے یہ بہت بہتر ہے کہ آپ اپنے خواب کے لیے پہلی تیاری کریں, گھر خریدتے ہیں, سب کچھ خریدتے ہیں, وہ کس کے لیے خریدتے ہیں, وہ تو یہی رہ جانا آخر یہ خریدے نا. آخر دیکھیں ہم نے کورس کیا ابھی لاسٹ ویک اور جنازہ کورس, اچھا وہ یونیک کورس تھا, وہ پہلی دفعہ کیا ہم نے. ہمیں واشنگ کورس کاٹتے رہتے ہیں, لوگوں کو بلاتے ہیں, 50-60 لوگ آتے ہیں, غسل کیسے دینا کیسے, پر یہ کورس ڈفرینٹ تھا. مفتی ربان خان نے اس نے بلایا, اپنے بلایا اس کو, تو یہ کورس یہ تھا کہ ان کو کور میں دکھانا ہے اندر, وہ انہوں نے اور کافی شخص جا کے لیٹے, اچھا اس کے اوپر انہوں نے لکڑی ڈالی, بیٹھے ایک دو منٹ ریفلیکٹ کرنے کے لیے کہ یہ ہوتا ہے مرحلہ کیسا خطرناک, مشکل کام ہے یہ, شخص کے لیے مشکل ہے. پر کئی میں نہیں گیا تھا, یہ دور سے دیکھ رہے ہیں, ایک بار کافی ہے, بار بار جا کے کیا کرنا, پھر باہر نکلے نہ نکلے انسان, انہوں نے دفنا لینا واقعی مجھے, انہوں نے پہلے کہا جائیں گے نا, کہتے تھے انہوں نے لڑکیوں نے اب جائیں گے, ہم وہاں پہ کہانی ختم, وہاں سے کچھ بھروسہ نہیں ہے. جاسر صاحب اس میں پورے پروسیس کے اندر وقت کتنا لگتا ہے, کہ جیسے یہاں پہ ایک تو باڈی ریلیز کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ کافی تنگ کرتے ہیں, تو وقت کتنا لگ جاتا ہے اس میں؟ مسئلہ یہ ہے کہ ڈیپینڈ کر کے ڈیتھ کہاں ہوتی ہے. صحیح, آپ دیکھتے ہیں کوئی سسپیشن ہوئے نا تو پھر تھوڑی دیر لگ جاتی ہے کہ کورنرز انوالو ہوتے ہیں, تو وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسے ویسے کوئی مسئلہ تو نہیں, کس نے اس انسان کو خود کش کیا ہے, اس کو اس کی وجہ سے فوت کی ہوگی. ہسپتال میں ہوتی ہے تھوڑا ایزی ہو جاتا ہے, ڈاکٹر آلریڈی موجود ہوتے ہیں وہاں, گھر میں ہوتی ہے پھر بھی تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے, اور اگین کورنرز انوالو ہوتے ہیں. تو پھر یہ ہے کہ الحمد للہ جو جوئش کمیونٹی ہے نا, انہوں نے ان کا سسٹم بھی جو بہت سملر ہے ہمارے اس سے, کہ جلدی سے دفنانا, اور پوسٹ مارٹم نہیں چاہتے جیسے ہم بھی چاہتے کہ یہ نہ ہوئے. پر ابھی انہوں نے لو پاس ہو رہا ہے, فلی کمپلیٹ نہیں ہوا, پر تھوڑا تھوڑا جو کورنے ہیں نا وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ جو پوسٹ مارٹم میں نا ہم چیٹ پاٹ نہیں کریں گے, پر آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ سی ٹی اسکین کر لیں, وہ آپ کا خرچہ لگا سی ٹی اسکین, وہ ایکسٹرا لگتا ہے آپ کا 600-700 پاؤنڈ, پرائیویٹ کرا لیں اس کے لیے تھوڑا ایک دو دن ایکسٹرا لگ جاتا ہے, پر یہ کہ اس کو چیٹ پاٹ نہیں کر رہے, ان کو سب کچھ نظر آ گیا سی ٹی اسکین میں, جب کورنے نے ایکسیپٹ کر لیا دین ایوری تھنگ از فائن, پھر آپ جائیں ڈیتھ رجسٹر کریں, یہ تو ہمارے پاس فنرل ڈائریکٹر کے پاس جائیں, وہ واش کرتے ہیں, واش کر کے بعد وہ ہمارے پاس لاتے ہیں. تو یہ پروسیس ہم نے صبح کو 11 بجے کسی کی ڈیتھ ہوئی ہے, ڈاکٹر نے ریلیز کر دی, ہم نے شام کو دفنا بھی دیا 4 بجے. یہ فیسلٹی ہمارے 7 ڈے آپریشن 24 آورز. لوگ ہم کو فجر کے ٹائم بھی فون کرتے کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے, کن لوگوں نے معلوم نہیں کیا کرنا ہے. ہماری ویب سائٹ بھی ہے, میں بتا سکتا ہوں, www.eternalgardens.org.uk. آپ جائیں, اس میں پورا لکھا گیا کیا پروسیجر ہے, فری فون نمبر ہے اس میں, ہیلپ لائن نمبر ہے, سب کچھ اس پہ, جو شخص کوئی انفارمیشن چاہتا ہے. تمکین صاحب آپ ایز اے پیٹرن بھی شامل ہیں, آپ ایز اے والنٹیئر بھی شامل ہیں, کتنے لوگوں کا یہ آپریشن ہے, مطلب آپ 24/7 اس کو مینیج کرنا اور یہ سب کچھ کرنا, کتنے لوگ؟ سات آٹھ لوگوں کا یہ مسلسل اس میں لگے, بالکل لگے ہیں, اور اس کے علاوہ وہ فیونرل ڈائریکٹر وہ الگ ہیں, اس کے علاوہ مسجد الگ ہیں, تو یہ میرا خیال ہے کوئی 12-14 لوگوں کا کام ہے. پھر اس کے بعد کاؤنسل بھی انوالوڈ ہے, ایک ڈیف کا 25 لوگوں کا کام ہوتا ہے, آپ خود سوچا کتنا کوآرڈینیشن ہونا چاہیے, اس لیے وہ ٹائم لگ جاتا ہے. یہ پاکستان انڈیا تو نہیں ہے, صبح کوئی ہوا ایک دو گھنٹے میں نلا بھی دیے اور دفنا بھی دیے, غلط یا صحیح, یہاں تو چیکنگ ہوتی ہے, تو وہ اس لیے ہوتا ہے. اچھی بات بھی ہے, مطلب الحمد للہ یہ پورا ایک آپریشن ہے, سب کچھ آپ لوگ خود پورا مینج کرتے ہیں, مطلب جن کے گھر فوتگی ہوئی ہے تو وہ ایک لحاظ سے اس طرف سے وہ لاپرواہ ہو سکتے ہیں کہ چلیں یہ سارا انتظام میرا جو ہے یہ ایٹرنل گارڈنز والے پورے انسان کریں گے. فیملی کی چوائس ہوتی ہے, اچھا ڈپینڈ کرتا ہے فیملی کہاں رہتی ہے, تو نارملی کیا ہوتا ہے کہ جہاں شخص فوت ہوا ہے نا سمجھو کروئیڈ میں, کروئیڈ مسجد کے پاس جاتے ہیں, وہاں واشنگ فیسلٹی ہے, صحیح, تو پھر ان کے ساتھ بات کرتے ہیں, تو پھر فیملی ڈیسائڈ کرتی ہے کہ کہاں اس کو دفنانا چاہیے. بے شک, سو جہاں فیملی ڈیسائڈ کرتی ہے, پھر وہ فیونرل ڈاٹا انٹرنل گارڈ میں آنا چاہتے ہیں, پھر ہم کو فون کرتے ہیں کہ ہم زور کے بعد آئیں گے, جنازہ مسجد میں پڑھا جائے گا, جنازہ
قبرستان میں پڑھا جائے گا. اچھا وہاں بھی فیسلٹی, وہاں بھی فیسلٹی ہے ہمارے پاس, قبرستان میں پڑھ سکتے. ہمارے پاس الحمد للہ مین ہال بھی ہے جس کو ہم ملٹی فیتھ ہال کہتے ہیں, اس میں 150 لوگ بھی آ سکتے ہیں. ہم نے کانفرنس بھی وہاں کی ہے, ٹریننگ بھی وہاں کرتے ہیں. ایکسپینشن ان شاء اللہ نیکسٹ ایئر کر رہے ہیں. مطلب جو فیز ون تھا نا ہمارا, وہ کافی فل ہو گیا. وہ ایم ٹی لگتا ہے کیمرے میں, آپ کو دکھایا نا فوٹو میں, پر وہ زیادہ ایم ٹی جگہ جو ہے سب ایڈوانس بکنگ ہو گئی اس کی. ہاں ان شاء اللہ نیکسٹ ایئر ہم موو ہو رہے ہیں فیز ٹو میں, تو اس میں اگین اندر 10 ایکڑ ہم ڈیولپ کر رہے ہیں اس میں. زبردست اکرام, پروگرام کے شروع سے جس بات کا میں تذکرہ کیا تھا, مسلسل میں ہر پروگرام میں ایک مرتبہ اس پیغام کو ضرور دہراتا ہوں, اس کو بتاتا ہوں, اور سب کو ایک مرتبہ کہنے کی اس کی ضرور کوشش کرتا ہوں کہ جو اللہ تعالیٰ نے چھوٹا سا ہمیں ایک تحفہ دیا ہے جس کا نام زندگی رکھا ہے, محدود سی مدت ہوتی ہے, ایک چھوٹی سی مہلت ہوتی ہے, کہ جو کہا جاتا ہے کہ انسان کی زندگی اور موت جو ہے وہ ایک پتلی سی دھاری سے کنیکٹڈ ہوتی ہے. یہ ڈوری جہاں پہ ٹوٹ جائے, یہ دھاری جہاں پہ ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جائے, وہیں سے انسان کی دوسری زندگی کا سفر کا آغاز ہو جاتا ہے. اور ہمیشہ میں جیسے کہا کرتا ہوں کہ کامیاب, عقل مند اور اپنی زندگی سے فائدہ اٹھانے والے وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اس مہلت کو مہلت عمل جانتے ہوئے اس سے فائدہ اٹھائیں, اپنے آبجیکٹیو سیٹ کریں, اپنے گول سیٹ کریں, اپنی زندگی میں آگے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں, لیکن اس چیز کو نہ بھولیں کہ اصل مقصد حیات انسان کا اللہ تعالیٰ نے جو رکھا ہے وہ اس زندگی کے بعد شروع ہونے والا ہے, جس کی تیاری کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں, جن چیزوں کا ہم مسلسل آپ کو بتا رہے ہیں, ایٹرنل گارڈنز کا جو ہم آپ کے ساتھ آج پورا پروگرام لے کے پیش کر رہے ہیں, اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک لمحے کے لیے, تھوڑی دیر کے لیے اپنی زندگی کے اندر آگے آئندہ آنے والی زندگی کی تیاری کے لیے بھی سوچیے. کچھ لمحوں کو ایک مخصوص کر کے الگ کر دیں اور کوشش کریں کہ اپنی پوری توجہ کے ساتھ آئندہ کی تیاری کریں. ایک چھوٹی سی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے پروگرام یہ زندگی میں. السلام علیکم ناظرین کرام, بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر ایک اور سلوٹ, روحان شمس آپ کے سامنے موجود ہے پروگرام یہ زندگی کے ساتھ, اسلام چینل اردو اسکائی 851, اسلام چینل اردو ڈاٹ ٹی وی کی ویب سائٹ یا جہاں سے بھی آپ ہمارے چینل دیکھ رہے ہیں. اس وقت پروگرام یہ زندگی میں آپ کے ساتھ میں موجود ہوں, ہمارے مہمان موجود ہیں, بات چیت ہو رہی ہے, کچھ زندگی کی, کچھ موت کی, کچھ یہاں کے گھروں کی اور کچھ آئندہ آنے والے گھروں کی, کچھ زمین کی بننے کی اور بگڑنے کی, اور کچھ جس کو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انسان کا جو قبر کا ٹھکانہ ہوتا ہے وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ یا دوزخ کے گھڑوں میں سے ایک گڑھا ہو سکتا ہے. یہی وہ زندگی کی خوبصورت تیاری ہے, یہی وہ مرحلے ہیں کہ جو اس زندگی کو, جس کو اللہ کے نبی نے دوبارہ ایک بڑا خوبصورت اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ دنیا جو ہے وہ آخرت کی کھیتی ہے. جیسا ہم یہاں بوئیں گے, جیسے ہم اپنی زندگی کے عمل کو اس کی صورت میں گزاریں گے کہ آئندہ آنے والے ہمارا جو دور ہے, ہمارے جو دن ہیں, وہ خوبصورت ہو جائیں یا بدتر ہو جائیں, یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے آج ہمارے اختیار کے اندر رکھا ہوا ہے. لیکن جس روز ہماری سانسیں رکیں گی, جس روز ہماری زندگی کی ڈوری ٹوٹے گی, اسی روز سے یہ قبر کا مرحلہ شروع ہو جائے گا اور ہمارے عمل کا دار و مدار ختم ہو کے آئندہ آنے والے برزخ اور آئندہ آنے والی جنت جہنم کے تذکرے شروع ہو جائیں گے. ہمارے پروگرام میں بات چیت آصف حسن علی صاحب سے, تمکین ریاض صاحب سے گفتگو ہماری جاری ہے. قبرستان اور جو ایٹرنل گارڈنز کا پورا پروجیکٹ ہے, اس کی بڑی اچھی بات مجھے یہ لگی کہ قبرستان یہ واقعی میں لگ نہیں رہا, ہم اسی کا تذکرہ کہہ رہے تھے کہ بڑا ایک پیسفل سا ماحول ہے, ایک دل کو انسان کے تسکین کو سکون کا ماحول ہے کہ جہاں جا کے انسان سکون جو ہے محسوس کرے, اور اس کو بھی سکون ہو کہ اگر وہ اپنے کسی پیاروں کو دفنائیں یا اپنی زندگی کے لیے کسی قبر کا انتظام کریں تو اس کو وہاں پہ سکون مل سکے. آپ دیکھ رہے ہیں جیسے مناظر کے اندر, یا جو پورے آپ کو مناظر نظر آ رہے ہیں کہ خوبصورت جو ایک پارک بنا ہوا ہے, یہ انسان کو کم از کم آخری اپنے مرحلے کے لیے ایک اپنے دل کے اندر اطمینان ہو کہ میں ایک اچھی جگہ کے اوپر اپنے آخرت کے سفر کا آغاز کر رہا ہوں. یہ بڑا انسان کی خواہش ہوتی ہے, کوشش ہوتی ہے کہ انسان آخرت کو بھی بہتر بنائے اور آخرت کے سفر کو بھی ضرور بہتر بنا سکے. ہمارے پروگرام میں خبر ضرور شامل ہوتی ہے, ہم جلدی سے اپنے پروگرام کی خبر آپ کے لیے شامل کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر اپنا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے, آصف صاحب سے, تمکین صاحب سے بات کریں گے, دیکھتے ہیں ہمارے پروگرام میں آج خبر کون سی شامل ہے.
روشنیوں اور خوبصورتیوں اور محبتوں کے شہر پیرس سے آج یہ خبر ہے کہ جس شہر کے اندر ایک جو بڑا ہی مشہور و معروف یہ پیڈسٹرین برج ہے، یہ ایک واک وے ہے کہ جس کو لاہور سے لے کے اور یہ دوسری طرف دریا سین کے اوپر سے گزرتے ہوئے لوگوں کو کنیکٹ کرتا ہے، اور اس برج کی پونٹ آرٹس جس کا نام ہے، اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہاں پہ جو محبوب ہوتے ہیں وہ اپنے ناموں کے تالے لکھ کے لگا دیا کرتے ہیں اور اس کی چابی جو ہے وہ دریا کے اندر پھینک دیا کرتے ہیں۔ پچھلے کئی سال سے قریباً 1998 سے روایت چلی آ رہی ہے کہ پونٹ آرٹس کا جو یہ برج ہے اس کے اوپر لوگ آتے ہیں، اپنے نام لکھتے ہیں، اس کی چابی کو تالا لگاتے ہیں اور دریا کے اندر دریا بدھ کر کے آگے چلتے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بارے میں فیصلہ یہ ہوا کہ اس پہ اب اتنے تالے ہو چکے ہیں کہ یہ تالے توڑ کے اب پھینکنا پڑیں گے، اور اب جو ہے میرے خیال میں ہیر رانجھا، سسی پنو، لیلا مجنو کی ساری کہانیاں ختم یہاں پہ، کیونکہ تالوں کی واپسی کا سفر شروع ہو چکا ہے۔ حکومت نے فیصلہ کیا کہ اس برج کی مضبوطی کے لیے، اس برج کا جو سٹرکچر بنا ہوا ہے اس کے اندر اتنی کمزوری آ چکی ہے کہ اگر ایسے ہی لوگ پوری دنیا سے آ کے اپنی محبتوں کا اظہار کرتے رہے تو ایسا ایسا اس برج کا نام و نشان بھی مٹ جائے گا۔ اس لیے فیصلہ یہ کیا گیا کہ جیسے مناظر کے اندر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس برج کے اوپر سے تمام تالوں کو ہٹایا جائے، ان تالوں کی جگہ جو ہے اس کے جو بڑی صفائی کر کے اور دوبارہ انسانوں کے چلنے کے لیے جگہ کو چھوڑا جا سکے، اور یہ جو محبت کا کارواں ایک تالوں کی صورت کے اندر چلتا چلا جا رہا تھا اس کو بھی آخرکار کو تالا لگا کے اس کی چابی بھی دریا کے اندر دریا بود کر کے ختم کر دی چلی جائے۔ پیرس کے شہر سے آج کی ہماری خبر تھی، محبتوں کا شہر، روشنیوں کا شہر جسے کہا جاتا ہے، کہ آپ نے دیکھا کہ کیسے وہاں پہ محبت کے خلاف ظالم سماج تیار ہو چکا ہے کہ اس کو ختم کر دیا جائے، لیکن محبت انسان کی کبھی جسے کہا جاتا ہے کہ مرتی نہیں ہے۔ انسان کی زندگی کے اندر محبت ہی وہ جذبہ ہوتا ہے کہ جو انسان کو زندہ رکھتا ہے، چاہے وہ زندگی کے اندر ہو یا جو ہمارے پیارے ہم سے بچھڑ جاتے ہیں ان کے لیے ہو، یہ محبت کا جذبہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ اور آصف صاحب، یہ بڑا ایک خوبصورت ایک لحاظ سے مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ نے اظہار کا بھی طریقہ رکھا ہے کہ عزت اور احترام کے ساتھ جا کے ہم دفناتے ہیں اپنے پیاروں کو، اتنی اچھی جگہ ہو تو میں خیال میں لوگوں کو بھی جو ہے پسند آتا ہوگا کہ وہ خوش ہوتے ہوں گے اس جگہ کو دیکھ کے۔ جب لوگ آتے ہیں تو کیسے محسوس کرتے ہیں آپ کے اس قبرستان؟ جب لوگ آتے ہیں دیکھتے ہیں نا، تو انہوں نے پہلے نہیں وزٹ کیا ہوتا تو پہلے تو دیکھتے ہو کہ یہ تو قبرستان نہیں رہتا، یہاں سے خوف ہی نہیں آ رہا، خوف ہی نہیں آ رہا، دیکھا نا آپ نے پاکستان قبرستان میں چل جاؤ، پہلے تو ڈھونڈ ڈھونڈ کے لبتے نہیں کہاں کی قبر۔ تو یہ ہے کہ الحمد للہ ہم نے نان مسلمان بھی جو ہم ہمارے قبرستان میں آتے ہیں نا، کافی ریورٹ ہوتے ہیں، اس کے دوست وغیرہ ہوتے ہیں، تو وہ بھی ہم کو پوچھتے ہیں کہ مطلب کہ کیا پروسیجر ہوتا ہے کیا آپ کا، ان کو ہم سمپل یہی بتاتے ہیں کہ یہ پروسیجر بہت سمپل ہے، بہت ایزی ہے اور 10 منٹ میں آپ فارغ ہو جائیں گے۔ انتقال ہونا شرط ہے، پروسیجر بہت سمپل ہے۔ اچھا، ہم ویسے ہم ہنس رہے ہیں اس کی بات چیت ویسے مزے سے کہہ رہے ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے، یہ زندگی میں شامل ہے، یہ تو ہونا ہے ہر چیز میں شامل۔ تو پھر یہ ہے کہ مطلب جب وہ دیکھتے ہیں کہ جو کور ہم کھوتے ہیں نا، وہ اسلامک اس کا ایک شک میتھڈ، وہ ایک کور میں کور ہوتی ہے، تو پھر جو بورڈ ہوتے ہیں نا وہ ہوریزونٹلی ایسے ڈالے جاتے تھے اس کے باڈی کے اوپر، باڈی کو ٹچ نہیں کرتے، باڈی کے اوپر، پھر اس کے اوپر مٹی ڈالی جاتی ہے۔ تو یہ کافی ہمارے لوگ یانگسٹر کو بھی نہیں معلوم اور نان مسلم کو بھی نہیں معلوم ہوتا کہ یہ ہوتا ہے، وہ سوچتا کہ پتہ نہیں یہ مٹی باڈی کے اوپر بھی پھینکی جاتی ہے، یہ ڈگنی کے اوپر بالکل دبا دیا جاتا ہے۔ جب ہم ان کو ایکسپلین کرتے ہیں یہ ہم ڈگنیفائیڈ ہیں، یہ ایسے نہیں ہوتا، ہم رسپیکٹ دیتے ہیں وہ باڈی کو، تو پھر بہت خوش ہوتا ہے کہ مطلب کہ آپ کا سمپل کیسا سمپل۔ اس میں بھی فرق میں خیال میں آصف صاحب ہوتا ہے، ایک لحد جو کہلائی جاتی ہے کہ جس کو ایک سلپ کرنا بنایا جاتا ہے، ایک اسٹریٹ ہوتی ہے، بالکل یہ دونوں سنت کے طریقے ہیں، پر یہ کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ سول کے اوپر، ہمارا سول زیادہ کلے ہے تو ہم وہ میتھڈ جو ہے نا شک میتھڈ وہ کر سکتے ہیں، کئی جگہ میں آپ نہیں وہ کر سکتے، مٹی ذرا پور پوری ہے، تو اس کے لیے وہ یہ کیا کرتے ہیں پھر اینگل سے لکڑی رکھتے ہیں ایسے ہاتھ طریقے پر جیسے آپ بولتے ہیں، تو یہ ہونا چاہیے کہ مطلب کہ کور جو ہے الحمد للہ اس کی باڈی جو ہے نا وہ کعبے کی شریف ہونی چاہیے، مطلب کئی قبرستان ایسے بھی ہیں کہ مطلب کہ اجازت نہیں ہے کہ اس قبر کو چینج کر ڈائریکشن چینج کرنے کے لیے، یہ مشکل ہو جاتا ہے، یہ ہے قبرستان کافی کراؤڈ میں بھی ہے ایسے، تو یہ کہ انسان کو دیکھنا چاہیے کہ یہ تو امپورٹنٹ تھنگ ہے، یہ پہلی چیز دیکھنی چاہیے، ٹھیک ہے آپ بکس کے بغیر نہیں ڈال سکتے، ان کا قانون ہے تو دیٹس دا اونلی پلیس آپ دفنا سکتے ہیں، تو پھر ٹھیک ہے بکس میں ڈال دو، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، پر جہاں فیسلٹی آپ کو مل رہی ہے تھوڑی دور ہے
پر آ کے دیکھیں, یہ جنا شکل آ کے دیکھتا ہے نا ہمارا قبرستان, الحمد للہ وہ کہہ رہا کہ ہم یہاں آئیں گے, جیسا جیسے تمکین بتا رہے تھے جب انہوں نے پہلے دیکھا نا کہ ٹھیک ہے, اس لیے وائف کو نہیں معلوم تھا, اس لیے ان کی بھی کر دی, وہ بھی ذرا ناراض ہوگی, وہ تو ناراض ہونا تھا پہلے ہی مجھے, بلکہ وہ تو کہتی ہیں اپنے سے پہلے تمہارا پلاٹ گرایا ہے میں, اچھا ہم نے دونوں کا, بٹ دا پروسیجر جو ہے نا ہمارا کہ جب لوگ خریدتے ہیں ایڈوانس میں ان کو باقاعدہ پورا ان کو ڈیڈ ملتی ہے, جیسے گھر کی ڈیڈ ملتی ہے, آپ لینڈ لے رہے ہیں, لینڈ لے تو پھر وہ ڈیڈ جب آپ کو ملتی ہے نا آپ کو پلاٹ نمبر ملتا ہے, تو وہ آپ اپنی ویل کے ساتھ رکھیں, فیملی کو بتائیں کہ یہ میری خواہش تھی, یہ بھی یہ میں آلریڈی خرید چکا ہوں, تو دین ٹیک دا نیکسٹ پروسیجر, صحیح ہے وہ اسے آگے لے گئے. اچھا دوسرا جو اسکرین کے اوپر مناظر آ رہے تھے اس میں جو ہم ایک تذکرہ کر رہے تھے کہ یہ چھوٹے چھوٹے فیملی گارڈنس ٹائپ بھی ہیں آپ کے پاس وہاں پہ, کچھ جو ایک فیملی اسپیس لے لیں لیز کے اوپر, یا ہم نے جگہ کافی بڑی ہے تو ہم نے کیا کیا ہے کہ وہاں میں ہم نے فیملی گارڈن بھی بنائے ہیں, صحیح, یہ جو شخص آپ پوری فیملی کو وہاں ٹوگیدر مطلب دفنانا چاہتا ہے نا کہ مطلب کہ ہماری ساری فیملی یہاں دفنا جائے, تو اس کے لیے ہم تھوڑا سا ہیج ایسے بنا لیتے ہیں, اسی ایریا میں ہوتا ہے یعنی کہ ان کی ڈفرینٹ ہوتی ہے, اس کی کور بہت خوبصورت کور ایگزیکٹلی سیم ہوتے ہیں, اس کے ہم پوتا جیسے اسلامک کور ہونی چاہیے, بلیک بھی اسے ویسے ہوتا ہے, یہ کہ باؤنڈری ہو جاتی ہے کہ فیملی کو ممبر گیٹ تھوڑا نکا سا گیٹ لاتے ہیں, فیملی نام لا دیتے تھے وہاں کہ یہ فیملی پلاٹ ہے, یہ کہ تھوڑا سا پریمیم ہائی ہاؤس کا ہوتا ہے جو جاتا ہے, بلکہ اس کی جگہ زیادہ ہو جاتی ہے دوسری کور اس کو کور کی جگہ مل جاتی ہے پوری, صحیح. تمکین صاحب یہ جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں, میں پہلے تذکرہ ساؤتھ ایسٹ کے جیسا صاحب نے بتایا کہ کافی انٹرسٹڈ ہیں, فرانس سے بھی بلکہ بتا رہے تھے کہ لوگ آتے ہیں, تو کوئی جو ہے ان کی کلاسیفیکیشن بھی آپ کرتے ہیں, کوئی ویریفیکیشن کا پروسیس ہوتا ہے کہ آپ جو بھی آئے اور بک کرائے وہ لے سکتا ہے وہاں پہ؟ ہر بارے میں ڈفرینٹ ہوتا ہے. اچھا, تو جو مثلاً ان کا پرائیویٹ لینڈ ہے تو جو آؤٹ آف بارہ فیس کئی لوگ کئی کاؤنسل 10,000 pounds ایکسٹرا لیتے ہیں کہ آپ اس بارے میں نہیں رہتے, ہماری جگہ کم ہے تو 10,000 پریمیم لگاتے ہیں, کیونکہ ان کی پرائیویٹ ہے نا, یہ کاؤنسل کا کوئی تعلق نہیں, تو وہ پھر بچ جاتا ہے پیسہ. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جہاں مرضی انگریز ہو جو مرضی, جو انہوں نے کہا کہ ہماری یہ گریو ہے ہم نے یہاں کرنا ہے تو نو پرابلم. ہاں دوسرے ملک سے وہ ہوتا ہے, کوئی ویزا سسٹم ہوئے گا, کوئی ٹرانسپورٹیشن میں ہوئے گا, کوئی ڈاکٹرز کا کوئی ہوئے گا, وہ تو پھر فارمیلٹیز فل کرنے فارمیلٹیز ہیں, لیکن جو شخص آپ کو اپروچ کرتا ہے اور اپنی ڈیٹیلز بتاتا ہے آپ کا اوپن ہے ڈور؟ نہیں, ہمارا بالکل اوپن نہیں ہے, یہ ایک چیز ہے ہمارے پاس کہ جو سنت کے طریقے پر جاتا ہے, شیعہ بھی ہے, ایم ڈی بھی ہے, سنی بھی ہے, تو یہ کہ ان کو معلوم ہے کہ یہ کنسنٹ فارم ہوتا ہے اور انٹرمنٹ فارم کے ساتھ کہ دے گو ٹو بلیو ان آل دی پروفیٹس اینڈ دے سائن دی کنسنٹ کہ یہ ان کی بلیف ہے, یا تو پھر ہم ان کو اجازت دیتے ہیں. اچھا, میں خیال میں ایک نعمان بھائی بھی ہمیں یاد دلا رہے ہیں بار بار کہ ایک خیال میں کچھ انگلش دیکھنے والے لوگ بھی ہوں گے, تو ایک انگلش کے اندر بھی اگر آپ 3-4 minutes کا لوگوں کو بتا دیں کہ اس کا کانسیپٹ کیا ہے, کہاں پہ ہے ایٹرنل گارڈنز کا, تو میں خیال میں لوگوں کو آسانی بھی ہو جائے گی تھوڑا. تو آپ کی طرف اسکرین سارے کیمرے, 3-4 minutes کے لیے آپ بتا دیں کہ یہ کیا ہے کانسیپٹ, یہ کہاں سے ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹو برادرز اینڈ سسٹرز ہو ڈونٹ انڈرسٹینڈ اردو پنجابی. آئی ایم مور فلوئنٹ ان انگلش دین اردو مائی سیلف, سو اپولوجیز اف یو ڈیڈنٹ انڈرسٹینڈ مائی اردو. Just to explain in English quickly, what we have here is Eternal Gardens, 55-acre site in Sidcup in Bromley. BR76RR is a postcode, Eternal Gardens. Atariq Ilajanad al-Khud means the pathway to the Eternal Gardens. It's not actually the Eternal Garden. Inshallah, the Eternal Garden is for all of us, Jannat al-Firdaus, that we obviously all look forward to. But this is the pathway to it. And the park is in a beautiful setting, natural setting. We have trees which are 300 to 400 years old. We have birds that you won't see anywhere else, parakeets. It's a very beautiful setting. Here in this park, which we developed just over 3 years ago, we have sold over 4,000 plots in advance to organizations and individuals. We bury, as according to Sunnah, without the box, in a shroud only.
area. We do have a separate area for the Turkish community, which we do in the box method if interested. This place is been opened, as I said, for 3 years. Luaris, people who can't afford, we do help them with burials as well. All children up to the age of 12, we don't charge no burial fees at all. We do a complete package of burial, which is at $2,300 for advance payment, and that includes everything for 50 years. Your 50 years doesn't start till the time of death. So that could be, you get a 25-year grace period, so for 75 years, you have that plot, which is yours. We have private gardens available, which again is in perpetuity. The lease is forever. As long as the park exists, your plots will exist. If you don't die in this country pre-purchase, you can pass it on to another family member. You haven't lost the plot, or you can pass it on to a Luaris if you wish. उनके लिए हमने वो एरिया जो हमारा ना प्योर श्राउड एरिया मुख्तलिफ एरिया हमने उनको दिया है अगेन किबले की तरफ बॉक्स में श्राउड नहीं है पर ये कि बॉक्स में दफरा सकते हैं कॉन्सेप्चुअल उनके थोड़ा सा डिफरेंट है एंड प्लस कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि सर्टेन इंडिविजुअल कोई मेडिकल रीजन दे कोरोना बता दे कि बॉक्स के बगैर नहीं इसको दफराना मतलब आपको प्रति जब बॉडी को दफराते है ना तो पानी भी होता है ना मतलब कि वाटर लेवल होता है तो वो ये नहीं चाहते कोई डिजीज ऐसी हो किसी की इंसान की को कंटामिनेट हो वाटर टेबल में शामिल हो जाए तो इस वजह से लिए हम बिल्कुल डिस्करेज करते हैं पर इस वजह से डिस्करेज करते हैं कि अनलेस इज एब्सोल्यूट नेसेसरी बिल्कुल सही है बिल्कुल सही तुम कि साहब फ्यूचर के बारे में आपका क्या ख्याल है कि अब इंशाल्लाह आसिफ साहब ने तस्करा किया कि आइंदा आने वाली नस्लें इस जगह को इंशाल्लाह यूज़ करें और आपने तो वैसे ही बुकिंग करा ली है तो आपने तो तैयारी पहले ही से कर ली है आइंदा जो आने वाले लोग हैं इसको और आगे कैसे लेके जा सकते हैं प्रोजेक्ट को इससे पहले मैं एक बात बता दूँ कई मुसलमानों को पता ही नहीं है नहीं स्पेशली न्यू जनरेशन को कि हम बैरी करते हैं वो क्रिमेशन की बात है कर क्रिमेशन तो उनको पता ही ऐसी स्टोरीज हैं बल्कि तो ये हमने एजुकेट भी करना है और जूश भी वो भी बैरी करते वो भी शुरू हो गए क्रिमेशन जब हम लोगों को नहीं बताएंगे कि बैरी ऐसे होते शिख महफर है तो ऐसे होना चाहिए बगैर बॉक्स वो तो फिर अगले नस्लों का यही हाल होने और हमारे आपको पता ना फिफ्थ सिक्स सेवन्थ एट्थ टेंथ जनरेशन हो रहे हैं मुसलमाना के तो ये हमारा ये फ्यूचर यही है कि मदरसा मस्जिद को ज़रा इंग्लिश स्पीकिंग क्योंकि जो बच्चे अब पैदा हो रहे हैं वो ज़्यादा मदर टंग नहीं बोलते कभी नहीं बिल्कुल और जब वो जाते हैं मस्जिद में तो मौलवी साहब उर्दू पंजाबी में बात उनको समझ आएगा हमें तो समझ ही आए कि क्या कह रहे हैं तो फिर फ्यूचर यही है कि मल्टीलिंगुअल हों हमारे बच्चे अवेयरनेस ताकि अवेयरनेस हुए कि ये चीज़ें हुई अल्हम्दुलिल्लाह 55 एकर्स हैं लेकिन मुझे ये पता है गैस मैं कर रहा हूँ कि 3 मिलियन मुसलमान हैं यहाँ पे बिल्कुल और क्या होएगा इसलिए इन्होंने बहुत अच्छा किया डबल बैरियर का भी इंतजाम मेरा ख्याल है कि डबल ट्रिपल क्वाड्रोपल भी हो सकते हैं क्योंकि जमीन तो इतनी है ही नहीं वो जैसे होता है हमारे मुल्क में वगैरह 5-6 सालों के बाद फ्लैट करके फिर दोबारा लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 75 55 125 ईयर की जगह है लेकिन फिर भी ये बस हमने देखना है कि क्रमेशन ना हो बस हमने ये इनको सबको बताने का मुसलमान क्रमेशन नहीं अवेयरनेस हमने तो ये भी एक ग्रुप रखा हुआ है दो साल में दो दफ़ा बैठते हैं शरिया बोर्ड अच्छा हाँ उसमें काफ़ी उलमा बैठते हैं उसमें ब्रदर अली भी बैठते हैं इस्लाम चैनल्स के तो उस काउंसिल ऑफ ब्रिटेन के लीडर भी वहाँ से बैठते हैं तो आधा आलिम इज़ वेल एंड मुफ्तीज तो वो ये कि उसके हमने ये किया था सिर्फ हमारे के लिए नहीं किया हमने जितने भी कब्रिस्तान हैं ना मुसलमानों के लिए कि एक फतवा होना चाहिए कि सब उसके मुताबिक जाएँ तो अल्हम्दुलिल्लाह हम ये शुरू किया लास्ट ईयर तो और दिस ईयर इसका रिजल्ट निकलेगा हम फाइनल कर रहे हैं वो 3 फतवे जो एक था डबल बैरियर का ठीक वो भी इंशाल्लाह वो कंफर्म एक था लबारस एरिए का हम एक
باقاعدہ لوارہ سے لیے بنا رہے ہیں کہ وہاں ہم دو بیریل وہاں کر سکتے ہیں, اٹ ڈزنٹ ہیو ٹو بی ریلیٹڈ فیملی ممبر, ہم وہاں کر سکتے ہیں. تو یہ کہ ہم خود عالم نہیں ہیں تو ہمارے پاس وہ نالج نہیں ہے, سے وی ہیو ٹو گیٹ دس نالج ان, سب کو ٹیبل میں بھا کے یہ مسئلہ ہے, سولو اٹ, لیٹس موو آن. بہترین پروگرام کے ایک گھنٹہ پورا گزر گیا اور پتہ بھی نہیں چلا, ایک گھنٹہ ہمیں پورا ہو چکا ہے پروگرام کے اندر. اچھا میں ایک بار کر سکتا ہوں, بالکل. پچھلے ہفتے ہم گئے تھے وہاں پارک میں, میں بتاؤں لوگ پکنک کر رہے تھے. اچھا میں قبرستان میں پکنک, ایک مفتی صاحب بھی تھے اور فیملی اور سارے, وہ گلاس پہ بیٹھ کے اپنا کھا رہے تھے. ویسے طریقہ اچھا ہے جب آپ پکنک پہ بھی جائیں اور اپنے جو مرحومین ہیں ان کے لیے دعا بھی کریں. دعا بھی کی تھی انہوں نے, دعا کر کے پھر یہ بنایا گیا کہ اپنے آپ کو ریفلیکٹ کرے جا کے دیکھیں کہ لوگ آپ کے لیے دعا کریں, ان کے لیے بھی دعا کریں. بہترین, یہ دعا یہی ہے. صاحب بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کے پروجیکٹ میں کہوں گے. تمکین صاحب تھینک یو ویری مچ, پروگرام آپ کو بھی دعوت, آپ کو لسنر دیکھنے والوں کو بھی دعوت. میں بھی بکنگ کرا لیتا ہوں, بکنگ نہ کریں نہ کریں پر ضرور آ کے دیکھیں, میں بھی پکنک منانے ہوں گا کوئی نہیں. نہیں ہم باربی کیو کریں گے اسپیشل, ٹھیک ہے, باربی کیو پکنک, اسپیشل باربی کیو پیٹرنل گارڈنز کے اندر. اور ناظرین کرام آج کا پروگرام آپ نے دیکھا اور بڑی ہر بات کے اوپر تذکرہ ہوا, انسان کی زندگی اور آنے والی زندگی پہ تذکرہ ہوا, اور خوبصورت تھی اللہ تعالیٰ نے جو اسلام کی رکھی ہے کہ کوئی بھی زندگی یا موت کا ایسا شعبہ نہیں ہے کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے گائیڈنس نہ رکھی ہو ہمارے لیے. یہ جو ہمارا دفنانے کا طریقہ ہے, یہ جو میت کو غسل دینے کا طریقہ ہے, یہ وہ ادب ہے, احترام ہے کہ جس کے ساتھ اسلام نے اور اللہ تعالیٰ نے وہ قوانین مقرر کیے کہ جس کا انتقال ہو جائے اس کو دفنایا جا سکے. زندگی رہی تو اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی, ورنہ ہو سکتا ہے میں بھی اٹرنل گارڈن پہنچ جاؤں, کسی کو کچھ نہیں کہا جا سکتا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.